बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सदाए चित्राल की तरफ से मैं और जुबीना सदाए चित्राल की और सदाएं लेके आज दोबारा से आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं और उम्मीद करते हैं कि आप लोग बहुत ज़्यादा खुश होंगे और अच्छे से अपनी ज़िंदगी गुजार रहे होंगे। और चित्राल के से जो हमारे देखने वाले जो हमारे नाजरीन हैं वो तो बर्फ़बारी के साथ चित्राल के बर्फ़बारी के साथ बहुत खुश होंगे और हमारा प्रोग्राम देख रहे होंगे, उम्मीद करते हैं ऐसे। बिल्कुल आलिया वालेकुम अस्सलाम। कंदर जुनकी चित्रा इस पर लल्दमियान चित्रा निशी इस पर लल्दमियान इस पर विश्कियारी म विश्कियार आलियो विश्कियार और K2 विश्कियारी सदाए चित्राल व स्टेज विश्कियारी पिससफ अंते इस पर विश्कियारी हश की हरदियो कुलुमियर खुशामदीद व आलिया बिल्कुल सही प्रवाश की काफ़ी ज़माना बीती उसे छतरा तो हिम नो करोश मौसम आज की काफ़ी ख़राब उषा की वही सदी ओशई लेकिन हनीसन अल्लाह तुम शुक्र की कंदूरी बस हो इस पर वीडियोस तरुनी इस पर सोशल मीडिया लाली से की छतरा तो हिम को रिशेर और काफ़ी जो खुशान सुनी और हाँ जाहिर सी बात है उषा की पुख ज़्यादा बीती शे लेकिन इस पर बचन जाम की हाश की मौसम हाश हिम को रिहानी से क्षेत्र रो खूबसूरती मजीद शेली बीते बिल्कुल। और हम बहुत ज़्यादा बर्फबारी को मिस कर रहे हैं क्योंकि इतने टाइम बाद चित्राल में बहुत जल्दी बर्फ़ पड़ जाती थी लेकिन इस दफ़ा बहुत ज़्यादा टाइम लगा और सबकी दुआएं थी कि बर्फ़बारी हो तो फाइनली अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का बहुत शुक्र है कि पहली बर्फबारी चित्राल में हो चुकी है। ज़ुबीना बिल्कुल आलिया बैठ जाते हैं। और कुछ दिन पहले इस्लामाबाद में चित्राल के एक बैंड की जानिब से एक इवेंट आलिया ऑर्गेनाइज किया गया था। खैर तुम तो आई नहीं थी, हम दोनों इनवाइट थी लेकिन आलिया मसरूफ़ थी इसलिए मैं गई थी और मैंने काफ़ी इंजॉय किया। चित्राल से काफ़ी सीनियर आर्टिस्ट आए हुए थे, जूनियर आर्टिस्ट आए हुए थे, काफ़ी उन्होंने परफॉर्म किया और बहुत सारे लोगों ने उनकी हौसला अफजाई की। और आलिया मज़े की बात यहाँ मैं करना चाहूँगी कि एक ऐसे शख्सियत से वहाँ पे मेरी मुलाकात हुई कि सरप्राइज़ अभी नहीं बताएंगे, थोड़ी देर बाद बताएंगे। और आज का प्रोग्राम हमारा जो है वो इंशाल्लाह हम अपने नाजरीन के लिए खूबसूरत प्रोग्राम लेके थोड़ा सा सियासी गुफ्तगू करेंगे। इसके साथ साथ हमारे साथ आज हमारे म्यूज़िकल बैंड भी मौजूद है, आपको हम लाइव म्यूज़िक भी सुनाएंगे, इसके अलावा कुछ चिट चैट करते रहेंगे। बिल्कुल, जो गेस्ट की आप बात करें ना ज़ुबीना, मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ। मेरे मतलब एक्साइटमेंट से आपको भी अंदाज़ा हो रहा होगा कि मैं उनकी बहुत बड़ी फ़ैन हूँ। आलिया अभी बताना नहीं है, अभी नहीं बता रही ना, बस तुम बांधने दो। चलो तो बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हैं आज के प्रोग्राम के लिए, बहुत इंशाल्लाह अच्छा होगा। और चूँकि चित्राल में सियासी माहौल हमने लास्ट टाइम भी बताया था कि बहुत ज़्यादा सियासी माहौल गर्म है। मौसम वैसे अभी तक मौसम वहाँ पे ठंडा इतना ज़्यादा नहीं था लेकिन अभी चले शुक्र है अल्हम्दुलिल्लाह बर्फ़बारी हो गई है तो अब सियासी माहौल के साथ मतलब सियासी माहौल गर्म ही है लेकिन मौसम थोड़ा ठंडा हो गया फिर से। ऐसे ही बिल्कुल। और आलिया आज हमेशा की तरह जो है आज के प्रोग्राम में हम दोनों अकेले नहीं होंगे, हमारे साथ एक खूबसूरत बैंड जो है वो चित्राल से मौजूद हैं और आज हम लाइव म्यूज़िक उनसे सुनेंगे और उनसे भी थोड़ी सी हम बातचीत करेंगे। तो इसी तरह अपने बैंड की तरफ जाते हैं, उनसे बात करते हैं कि वो म्यूज़िक की तरफ क्यों आए हैं, क्या गाते हैं और पर्सनल लाइफ में जो है वो। लेकिन आलिया इससे पहले जो है हमारे पास एक पैकेज भी चित्राल से मौजूद है। याद है लास्ट टाइम हमारे साथ हमारे एक चित्राल से अनवर हसन भाई हमारे साथ मौजूद थे जो कि चित्राल के सियासी जो मतलब माहौल है उसके बारे में हमने बात की थी, चित्राल के सियासत के हवाले से बात की थी। तो अब वो लोग वो शायद चित्राल गए हुए इस हवाले से। इसके बाद जो है वो प्रोग्राम के बाद चित्राल गए थे। अभी वहाँ पे सियासी क्या गर्मा गर्मी चल रही है वो हमें जो है वो अपने अल्फाज में बताएंगे। तो पहले जाते हैं, जाके पैकेज देखते हैं, उसके बाद आगे फिर हम अपने प्रोग्राम को कंटिन्यू करते हैं। तो चल के देखते हैं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ अनवर हसन चित्राली। इस्लामाबाद से हम चित्राल आए हैं इलेक्शन सर्वे के हवाले से और यहाँ हम लोगों के ओपिनियन लोगों के से सवाल करेंगे। इस बार इलेक्शन में जो क़ियादत यहाँ हिस्सा ले रहे हैं और किस रहनुमा को चित्राल के अवाम वोट देने के लिए बेताब है। मैं इस वक्त बड़े आबादी वाला इलाका द्रोश सिटी में मौजूद हूँ और बहुत सारे यहाँ मार्केट के अंदर मुख्तलिफ पार्टी से वाबस्ता जो अवाम मौजूद है, मैं उनसे पूछूंगा कि इस बार किसको वोट दे रहे हैं। वोट किसको देंगे भाई? शेर नून लीग को। आप किसको देंगे वोट? पीपल तीर का। आप किसको वोट देंगे? पीपल शेर का। परवेज खटक। वोट किसको देंगे? परवेज खटक। मौलाना को। परवेज खटक। तलहा महमूद साहब। मैं शेर को दूंगा। इंशाल्लाह अजीज किताब का जीत भी इंशाल्लाह किताब होंगे इंशाल्लाह। किताब को तलहा महमूद साहब को। तलहा महमूद साहब को। बिल्कुल। आप किसको वोट देंगे? इंशाल्लाह किताब को तलहा महमूद साहब को जीत बिल्कुल।
JUI को जी आप किसको वोट देंगे? इंशाल्लाह कायदी नंबर 804 अच्छा 804 वोट तीर का है जी। वोट किसको इमरान खान किताब टीआई को आप किसको देंगे? पीपल को पीपल्स को। आप किसको वोट देंगे? इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इंशाल्लाह JUI को तलहा महमूद साहब को। इमरान खान को आप किसको देंगे वोट? इमरान खान। इमरान खान को। मैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को। अच्छा चाचा आप किसको देंगे वोट? तीर को देगा आप किसको वोट देंगे? तलहा महमूद किताब। हाँ भाई आप किसको वोट देंगे? सर वोट किताब का तलहा महमूद साहब को। तला महमूद साहब का। आप किसको वोट देंगे? वोट किताब को तलहा महमूद साहब को। आप किसको किताब को तलहा महमूद को। वोट- अच्छा तला महमूद साहब को ठीक होगी। तीर को साहब। तीर को वोट तीर को वोट भाई, देंगे। जी आप किसको वोट देंगे? तलहा महमूद तला महमूद को वोट देंगे। बेटा वोट किसको देंगे? नवाज शरीफ। नवाज शरीफ को। जमातुल उलमा को देंगे इंशाल्लाह। अच्छा JUI को देंगे। जी इंशाल्लाह इंशाल्लाह। सही सही तेरे तीर पे देंगे। अच्छा आप किसको देंगे वोट? सिर्फ शेर को। सिर्फ शेर को। सही वोट किसको देंगे भाई? वोट जमातुल उलमा इस्लाम को। आप किसको वोट देंगे? जमात इस्लामी को तराजू। आप किसको वोट देंगे? जमात इस्लामी जमात इस्लामी को। आप किसको वोट देंगे? तीर को। तीर को। आप किसको वोट देंगे? तलहा महमूद साहब को। वोट किसको देंगे भाई आप? वोट जमात इस्लामी को। वोट किसको देंगे आप? हम वोट तलहा महमूद को देंगे। महमूद को वोट हाँ, वो सबसे अच्छा कैंडिडेट है चित्राल के। हाँ बिल्कुल। सही शुक्रिया। इमरान खान को। किसको देंगे? खान को। खान को। वोट किसको देंगे? तलहा महमूद महमूद को वोट देंगे। किसको वोट देंगे आप? किताब किसको देंगे वोट? इमरान खान। किसको वोट देंगे आप? उलमा को। जमात उलमा को। हाँ। अच्छा ठीक। पीपल को। पीपल को। अच्छा ठीक हो गया। वोट किसको देंगे आप? पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। आप किसको वोट देंगे? JUI को JUI को। किताब को। इंशाल्लाह। हम मौलाना साहब को। मौलाना साहब। हाँ। मौलाना साहब कौन सा मौलाना साहब? या हमारा ये चित्रा उसको अब्दुल्ला अकबर। आप किसको वोट देंगे? तलहा महमूद को। किसको वोट देंगे? तलहा महमूद। तलहा महमूद। किसको वोट देंगे आप? किताब को। किताब को। हाँ जी इंशाल्लाह। आप किसको वोट देंगे? नून लीग। नून लीग। PTI। PTI। किसको वोट देंगे? किताब को जी, किताब को। किताब। अस्सलाम वालेकुम। वोट किसको देंगे? इमरान खान। इमरान खान। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी। वोट किसको देंगे आप? वोट किताब को तलहा महमूद को देंगे इंशाल्लाह। अच्छा ठीक हो गया। गरीबों का साथी हम उसको वोट देंगे। उसको वोट देंगे। हाँ उसको वोट देंगे। हम उसको वोट देंगे जो इस तरह मासूमों की मदद करे। कौन मदद कर सकता है आपका? हमारे यहाँ उम्मीद जो है वो तलहा महमूद साहब है, जो वो यहाँ चित्राल के गरीबों के साथ पहले भी उन्होंने ताउन किया है और अब भी हम उम्मीद करते हैं वो जब या जीते या न जीते लेकिन वो चित्राल के लिए खुसूसी तौर पर काम करेगा। हम एक उम्मीद जो है चित्राल आवाम की उम्मीद जो है वो सिर्फ तलहा महमूद साहब है। इस टाइम पाकिस्तान को चाहिए मियां नवाज शरीफ वज़ीर आज़म बनना चाहिए। ठीक हो गया। किसको वोट देंगे? ये किताब को जी? किताब को। किताब को वोट देंगे। आप किसको देंगे वोट? इंशाल्लाह उस टाइम सोचेंगे उस टाइम। ठीक हो गया। जी चाचा आप खाना खा रहे हो? अस्सलाम वालेकुम। खाना खा रहा हूँ। मैं हुसैन अहमद मदनी और मुफ्ती महमूद के नजरिए को वोट दूंगा। अच्छा ठीक हो गया। साहब को किताब को वोट देंगे इंशाल्लाह। हाँ जी। सही। आप किसको वोट देंगे भाई? किताब मौलाना। ठीक हो गया। किताब। अच्छा किताब को क्यों देंगे? किताब को वोट भाई वो चित्राल के आवाम को इतना खुश किया हुआ है इंशाल्लाह ताला मुतवज्जो हो चुके हैं उसके पीछे। ठीक है। इमरान खान को। JUI को वोट देंगे। हम तलहा महमूद को। किताब जिंदाबाद। सही सही ठीक हो गया। किताब को देते हैं हम। आप किसको वोट किताब देंगे? को। किताब को। आप किसको? PTI। PTI को। आप? परवेज खटक को। परवेज खटक को। आप बताइए भाई। इमरान खान। इमरान खान। किसको वोट देंगे? तलहा महमूद। मौलाना साहब को। मौलाना साहब को। वेलकम बैक नाजरीन। जैसा कि आपने देखा सर्वे में अहमद सर चित्राल गए हुए थे, अनवर हसन साहब इन्होंने चित्राल में जाके सर्वे किया। अब लोगों से पूछ रहे थे कि आप सबने भी अपनी टीवी स्क्रीन पे देखा होगा, लेकिन अभी मिक्स्ड फीलिंग है, कुछ नहीं कह सकते क्योंकि आवाम पीपल्स पार्टी की बात भी कर रही है, बिल्कुल जमात इस्लामी की बात भी हो रही है और PTI की भी बात हो रही है, तो अभी मिक्स्ड मतलब वहाँ पे चीजें हैं। तो लेकिन आलिया तलहा महमूद साहब जो है वो फिलहाल चित्राल में छाए हुए, काफी लोग जो है वो, लेकिन ये तो 8 फरवरी को ही पता चलेगा। तब पता चलेगा क्योंकि आवाम का पता नहीं चलता। पहले आवाम भी वो इस तरह हर कोई उनके पास जाता है ना कि आप हमें वोट दें, हम ये करेंगे, आप हमें वोट दें।
اب جو ہے وہ 8 فروری کے بعد ہی پتہ چلے گا کہ کن کی محنت کتنا رنگ لے کر آتی ہے. بالکل الیکشن سے پہلے یہ وعدے اور یہ سب چیزیں تو بہت زیادہ ہوتی ہیں نا, ہر پارٹی پھر لاسٹ پروگرام میں ہم نے بتایا تھا وہی محبوب والے وعدے رہ جاتے ہیں, وعدے ہوتے ہیں. بالکل جی زمینہ. عالیہ, پروگرام کو آگے بڑھاتے ہوئے جو ہے وہ ہم اب ہمارے ساتھ جو اسپیشل گیسٹ آج موجود ہے, کافی ایکسائٹمنٹ ہو رہی تھی صبح سے, اور کافی ہم جب پہلے بھی شو کر رہے تھے نا, ہمیں کافی سجیشنز آ رہے تھے کہ آپ نے ان کو بلانا ہے اپنے شو میں, آپ نے ان سے جو ہے وہ ان کی پرسنل لائف کے بارے میں, سیاست کے بارے میں, باقی جو دوسری چیزیں ہیں چترال کے حوالے سے بات کرنی. تو آج ہمارے ساتھ جو ہے وہ صدائے چترال کے اسٹیج پہ ایک ایسے انسان موجود ہے, ایسی شخصیت موجود ہے جو چترال میں جن کا نام تو ہے, لوگ ان کو بہت پسند کرتے ہیں, لوگوں سے محبت کرتے ہیں, اور ہم بھی فین ہیں ان کے بہت زیادہ. اس سے پہلے کہ ہم اس کا نام ریویل کریں, میں یہ بتانا چاہوں گی کہ وہ چترال کے سب سے زیادہ ٹیلنٹڈ جو ہے نا آرٹسٹ میں شامل ہوتے ہیں, اور کوئی بھی پروگرام ہو, چاہے وہ چترال میں ہو یا کوئی بھی محفل ہو, وہ ان کی پریزنس کے بغیر نا بہت پھیکی سمجھی جاتی ہے, اور وہ بھی جس بھی پروگرام میں آتے ہیں اس کو 4 چاند لگاتے ہیں. تو اسی لیے آج ہم نے ان کو صدائے چترال پہ بلایا ہے. بالکل, آج ہم امید کرتے ہیں کہ وہ آج ہمارا جو پروگرام ہوگا ان کے ساتھ وہ بہت اچھا ہوگا. لائیو کالز پہ آپ بھی ہمارے ساتھ اس پروگرام میں شامل ہو سکتے ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ عالیہ ہمارے ساتھ ایک جو ہے ہمارے ینگ آرٹسٹ بھی موجود ہے جو کہ آج ہمارے لیے جو ہے اس پروگرام میں خوبصورت سے گانے بھی جو ہے وہ ہمارے چترال لوگوں کو ڈیڈیکیٹ کریں گے. تو جاتے ہیں آگے ہمارے گیسٹ کی طرف, انٹروڈیوس کروائیں ذرا. جن شخصیت کی میں بات کر رہی ہوں, جن کی میں بہت بڑی فین ہوں, جن کے بغیر ہر محفل پھیکا ہے, تو میں ان کو اپنی پروگرام میں تہہ دل سے خوش آمدید کہنا چاہوں گی. ہمارے ساتھ موجود ہیں افسر علی صاحب. بہت شکریہ آپ کے ٹائم کا, اپنی مصروفیات میں سے ٹائم نکال کے چترال سے آل دی وے ہمارے پروگرام کے لیے یہاں پہ آئے ہیں. تو اپنی طرف سے K2 انتظامیہ کی طرف سے آپ کا بہت زیادہ شکر گزار ہیں کہ آج آپ یہاں پہ تشریف لے آئیں. وعلیکم السلام. آپ کی بھی بہت بڑی مہربانی کہ آپ نے ہمیں انوائٹ کیا. تھینک یو, بہت شکریہ. یہ ہمارے لیے اعزاز کی بات ہے کہ آپ آئیں. اس کے ساتھ ہمارے جو دوسرے گیسٹ ہیں, ہمارے جو میوزیکل بینڈ جو ہمارے ساتھ ہے, شاہزیب, آپ کو بھی اس پروگرام میں ہم خوش آمدید کہتے ہیں. اپنے مصروفیات میں سے, چونکہ اسٹوڈنٹس ہیں تو اپنے مصروفیات میں سے ٹائم نکال کے ہمارے پروگرام میں آنے کے لیے آپ کا بھی بہت شکریہ, اور آپ اپنے ساتھ اپنے بینڈ کو بھی ہمارے ناظرین کے ساتھ اور انٹروڈیوس کروائیں. السلام علیکم. سب سے پہلے K2 اور ٹیم کا بہت بہت شکریہ کہ انہوں نے ہمیں اس شو پہ مدعو کیا. بہت شکریہ. اس کے بعد میں اپنے ٹیم یعنی اپنے بینڈ اسٹرنگرز کو انٹروڈیوس کروں گا آپ کے سامنے. یہ ہمارے مین ستارسٹ ہیں جس کا نام سید علیان کریم ہے. یہ ہمارے ساتھ ہمارے ربابسٹ ہیں, ان کا نام عاقف علی ہے. اور یہ جو ہمارے پاس ڈرم بجاتے ہیں, ہمارے ساتھ ڈرمر ہیں, اس کا نام سید مسعود علی شاہ ہے. تو ہمارے بینڈ کا نام اسٹرنگرز ہے. گئے دنوں پریویس ڈیز جو اسلام آباد میں ایک پروگرام منعقد کیا گیا تھا چترال فولک بینڈ کی جانب سے, جس میں ینگ آرٹسٹ کو پرفارم کرنا تھا, تو ہم نے اس میں پارٹیسپیٹ کیا تھا. ایکچولی ہے یوں کہ یہ سب لوگ جو ہیں ہمارے بینڈ کے ممبرس ہیں, یہ ہم اکٹھے نہیں رہتے. یہ دو جو ہیں ہمارے پاس ربابسٹ اور ستارسٹ, یہ اکثر اسلام آباد میں رہتے ہیں, اور میں اور جو ہمارے ڈرمر مسعود ہم چترال میں ہوتے ہیں. تو اس ایونٹ کے لیے ہم نے گیٹ ٹوگیدر کیا تھا, اپنی بینڈ بنائی تھی, ہم نے اس میں پرفارم کیا. بس آج کافی اچھا پرفارم کیا تھا, میں نے دیکھا تھا لائیو, آپ نے ہمیں اس شو میں مدعو کیا. بہت شکریہ آپ کا بھی. عالیہ جو ہے, ابھی ہم افسر علی بھائی کے پاس جاتے ہیں, ان سے پوچھتے ہیں کچھ سیاسی جو ہے وہ صورتحال کے بارے میں بات کرتے ہیں. تو بھائی, چترال کے اندر جو سیاسی گہما گہمی آج کل چل رہی, آپ جو ہے اپنے آنکھوں سے اس کو کیسے دیکھتے ہیں؟ آپ کے نظر میں کیا رہا ہے چترال میں سیاست کے حوالے سے؟ تھینک یو ویری مچ. میں چترالی سیاست جو آج کل چل رہا ہے چترال میں, اس کو اسی نظر سے دیکھتا ہوں. اسی نظر سے آج کل بہت ادھر بہت زیادہ شور و غول, قافلہ کا بہت زیادہ چل رہا ہے کہ کوئی کدھر جاتا ہے, کوئی کدھر جاتا ہے. میں سب کو اسی نظر سے دیکھتا ہوں, یہ نظر سے بس, اور کچھ نہیں. کیا لگتا ہے آپ کو, کیا کہنا چاہیں گے عوام کے بارے میں, اور جو ہمارے سیاسی لیڈرز ہیں ان کے بارے میں کیا کہنا چاہیں گے؟ آج کل جو ہمارے چترالی, آج کل نہیں, بہت پرانے سے چترالی جو ہمارے سیاسی لیڈرز جو ہے, وہ آج تک چترال کے لیے میرے خیال میں کچھ بھی نہیں کیا ہے. بالکل صحیح بات ہے. صرف وعدے کرتے ہیں, اور ایک شاعر کہتا ہے وعدہ
कभी न करना, वादा तो टूट जाता है। जब वो जीत जाते हैं उसके बाद उनका कोई अतपद नहीं होता है। जब मुझे लगता है ना कि ये लोग किस तरह वापस आते हैं कि हम ये करेंगे वो करेंगे, माजी में आप लोग ने क्या किया है और फिर आके हमें क्यों गुल खिलाते हैं आप तो लोग। अफसर भाई आवाम भी तो उनको लेके आ रही ना, वोट भी तो आप लोग ही दे रहे हो ना, तो फिर आप लोग पहले से उनसे ये मुतालबात करे ना, स्ट्रिक्टली करे तो वो लोग आपको ये अवाम भी ना, ये मैं आपको बता रहा हूँ ना कि अवाम जो है ना ये सियासतदानों से भी आगे है ना। बिल्कुल बिल्कुल होशियार, ये उनसे भी वो कर रहे हैं ना कि उनसे 2 कदम आगे है। ये हर किसी के पीछे, ये अपने लिए एक ये तो नहीं कर सकते हैं ना कि सारे इकट्ठे हो के एक प्लेटफॉर्म में आके अपने लिए एक अच्छा सा लीडर चुने और ताकि वो चित्राल के लिए कुछ ना कुछ तो करे। बिल्कुल चित्राल के बुनियादी मसाइल अभी तक हल नहीं हुए। हमारे रोड का इतना इशू है और रोड की वजह से जितने और भी इश्यूज जन्म ले रहे हैं, तो मतलब अभी तक कुछ भी, मतलब जितने भी हमारे सियासी लीडर्स आए ना, उन्होंने कोई इस तरह का काम नहीं किया। हमारे इधर सबको पता है कि उधर रोड नहीं है, शूज नहीं है, नहीं इश्यूज, मैं शूज की बात करती वो तो हमारे चित्राल में मसले इतने हैं कि ना कि किसी मुल्क में किसी जिले में भी नहीं है। बिल्कुल सही बात। हर चीज का प्रॉब्लम है उधर, हर चीज का मसला है ना। लेकिन इधर पेशावर में भी बहुत मसाले है, लेकिन उनको किधर शादियों में कोई बिरयानी में इस्तेमाल करते हैं। हमारे उधर बहुत और मसले हैं ना, वो कोई भी हल नहीं कर सकता है। इस तरह वादे करते हैं कि ना कि आपको लगता है कि सियासतदानों का भी शायद कोई उनको कोई पढ़ाता है कि इस तरह जिस तरह हमारे चित्राल में लोग तावीज करते हैं, लोग उनके पीछे जाते हैं कि ये करता है, कोई दूसरा आके बोलता है कि उसने ये किया है वो किया है, हालांकि कुछ वो करते नहीं। पता नहीं उनकी जबान इतना मीठा, ये इलेक्शन के वक्त होता है कि लगता है कि बस यही एक नंबर का आदमी है, हमारे लिए ये कर सकता है। जब दूसरा आता है तो लगता है कि ये उससे भी अच्छा है, लेकिन जब जीत जाते हैं तो उसको अभी गाड़ी के आगे बैठ के सबको सलाम करता है, हर किसी को खाना खिलाने के ताजियत में आते हैं, खुशियों में आते हैं। जब वो जीत जाते हैं तो फिर पता ही नहीं होता। काले शीशा वाला गाड़ी के पीछे सीट में बैठ के बस देखते हैं, हम उसको नहीं देखते हैं उस वक्त अभी। अच्छा अफसर भाई, ये सियासी जो है बातें तो होती रहेंगी, अब हमें ये बताएं कि आपके अंदर का जो आर्टिस्ट है ये कहाँ से जाग गया? आपको कैसे पता चला कि आप एक आर्टिस्ट बन सकते हैं, जो है एक आर्टिस्ट हैं, कब खुद को दरियाफ्त किया? बिल्कुल, और चित्राली लोग आपको इतना पसंद करते हैं, आपका अंदाज ही अलग है, तो ये कैसे, कहाँ से जन्म कहाँ से लिया इस आर्टिस्ट ने? जब मैं छोटे थे ना, कोई स्कूल में कोई 4-5 क्लास में हम होते थे, उस वक्त में मेरे दिल में एक बात आई कि यार ये लोग इस तरह हो जाए कि जब मैं किधर से गुजरूं या किधर जाऊं, सारे लोग मुझे मेरे नाम से अगर पहचाने। उसी टाइम मेरे दिल में ये वो एक ख्वाब आया था। लेकिन अभी मैं अल्हम्दुलिल्लाह ये लोगों की मोहब्बत और आपकी इतनी फैन फॉलोइंग है, सोशल मीडिया पे आपके रोजाना वीडियोस आ रहे होते हैं, वो तो फिर ये मुझे जब ये कोई बंदा मशहूर होता है ना, तकलीफ भी होता है ना। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। कैसे आपकी नजर में तकलीफ कैसे होती है? तकलीफ इस बात की है ना, अगर आप किधर भी जाओगे सारे लोग आपको पहचानते हैं ना, अपने काम पे भी जाते हैं आपको पहचानते, अगर उनसे आप नहीं मिलते हैं तो वो नाराज हो जाते हैं। इस तरह कोई अर्जेंट काम भी होता है। एक दफा मैं अस्पताल में, मेरी अम्मी की ब्लड प्रेशर बहुत ज्यादा हो गई थी, तो फिर जब उसको उधर पहुंचा दिया तो डॉक्टर ने कहा इधर से आप ये चीजें लेके आओ। तो मैं भाग रहा था उस दुकान की तरफ, तो रास्ते में एक बंदा इस तरह पकड़ के मेरे साथ मजाक कर रहे हैं। अच्छा। मैंने कहा मैं क्या करूं, ये तो हर चीज का एक वक्त होता है, टाइम होता है। तो फिर ये इस वजह से थोड़ा एहतियात करना पड़ता है। और दूसरी ये है कि मैं जिधर भी जाता हूँ, गिलगित जाता हूँ, जिधर भी, अगर ये अभी आज इस्लामाबाद आया हूँ, पिंडी, पेशावर, मुझे पता नहीं चलता है कि दिन कब है, रात कब है, और पता ही नहीं चलता, एक महीना इस तरह कुछ गुजरता है। बिल्कुल, आप इतने बड़े आर्टिस्ट हैं, आपने जो मज़ा है उसको इतना अच्छे से आप आगे लेके आए हैं, तो ये बहुत बड़ी बात है। चूंकि आपका ताल्लुक फौज से रहा है, लाइक आप फौज में भी रहे हैं, तो फौज में रह के मतलब वो एक बहुत सीरियस सिचुएशन होता है, वहाँ से आप कैसे मतलब मज़ा कैसे निकाल लेते थे? फौज में मैं 21 साल में रिटायर हो गया, लेकिन मैं
اتنے یہ بڑے بڑے جرنل اچھا افسر بھائی آپ کھوار میں بھی اگر بات کرنا چاہتے ہیں نا تو آپ کر سکتے ہیں. شکریہ, تھینک یو. یہ تھوڑا مشکل نہیں, کھوار میں بات کر سکتے ہیں. اب سکوٹا سیتام اترا ہاش ہوئی کی ریٹائر ہوتام مگر اترا دیا وہ ہاش تریتام کی لکا لوٹ موش دی لکا لوٹ روئی دی لکا ہاش نو ترینی مت پتہ تانو بھی ما 21 سال بھی ہوئے پینشنیو ٹیم حیات ہوئے بیکو تھم پوکو گانتا ہوں وارتا سن پینشن بھی تھی بیکو اتغین دیتی لکا رویان بزیت محبت لکا ہن جو شکی لکا ما توقوار نشی محبت رویان مسوشی اتغین دیتی ما رویان تے اس کی ہش نو بائی کی پسا ہرنی بزیت محبت کوری ما ہر دی برق پھت بیتی آواز لیکن کیا دی کہ رویان لکا دعا رویان محبت وجہ ہن دیتی ہنون اس پا حیاء کے ٹوٹی ویا مکان دوری جدو اس پا لولکا کے سنی شاید اکتان دی گزارش عشق کی لکہ ہے محبت و کاندوری کی حیثیت کو رسپا سن. اور عالیہ پتہ ہے افسر بھائی شاعری بھی کرتے ہیں, کھوار میں بھی خود لکھتے ہیں اور بہت بڑے آرٹسٹ ہیں نا. میں کہتی ہوں ان کا مزہ, ان کی شاعری اور ان کا گانا, ان کا ناچنا, مطلب ہم سب جانتے ہیں ہر چیز. اور عالیہ ایک اور بات پتہ ہے, انگلش میں جو کامنٹری کرتے ہیں وہ آپ نے دیکھا ہی ہوگا, تو کیا خیال ہے, کچھ سنانا پسند کریں گے انگلش میں یا انگلش میں اس طرح ہے نا؟ انگلش میں ہی کریں گے نا, انگلش میں کمنٹری چترال میں کرتے ہیں تو ابھی ہمارے ساتھ بھی کریں, ہم نے سننا ہے. ہمارے دیکھنے والے بھی ہمارے دیکھنے والے ہمیں نہیں دیکھیں گے نا اس وجہ سے, تاکہ ہمارا انگلش نا جو ہے نا انگلش وہ انگلش نہیں ہے جو ادھر کیا نام ہے کیا کہتے ہیں اس کو ادھر ہوتے ہیں یا کوئی انگریز اس کو سمجھتے ہیں, فارن اس کو سمجھتے ہیں. میرا انگریزی تو میرے علاوہ کوئی نہیں سمجھتا ہے نا. ہم کوشش کریں گے, ہم بالکل سمجھیں گے. Ladies and gentlemen, today I am very hope I come to this K2 studio because all to you see I am sitting in this sofa because you will dress dressing for the natural, no. Going to Jannat, going to Jannat, yes. You are fine, I am fine. Thank you very much. Thank you much. Very much. نہیں آپ نے مجھے تھینک یو ویری مچ نہیں کہا تھا, کچھ اور کہا تھا آپ نے. تھینک یو مگر مچ کہا تھا, یہ تو ہے. ماشاءاللہ بہت مزہ آیا, اور امید کرتے ہیں کہ اسی طرح لوگوں کو جو ہے افسر علی بھائی ہنساتے رہیں گے اور ہم اسی طرح ان کے ساتھ ہنستے مسکراتے رہیں گے. تو عالیہ میوزک جو ہے وہ اپنے بینڈ کی طرف جاتے ہیں, خوبصورت سا گانا سنتے ہیں, تو شاہزیب کیا سنانا پسند کریں گے؟ کوئی فوک سنائیں گے یا نیا جو غزل لکھتے ہیں؟ اچھا آپ خود آج کے جنریشن کے پوئٹس, ان میں سے کچھ سنانا چاہوں گا. میں خود نہیں لکھتا, میں گاتا ہوں. فوک بھی سنائیں گے لیکن پہلے کچھ غزل. اچھا شاہزیب معذرت, ابھی ہم چھوٹے سے بریک پہ جائیں گے, بریک سے واپس آ کے آپ سے گانا سنتے ہیں. ناظرین کہیں مت جائیے گا, دیکھتے رہے صدائے چترال.
तमाशा होता बरसरी महफिल तमाशा होता तनवा होसी होसी हाय तनवा होसी होसी
वेलकम बैक नाजरीन, खुश आमदीद. उम्मीद को संकी क्या कि बशोनु स्पेशली बैंड्स बब्रागिनी का क्या जिस उम्मीद क्या कि बशोनु सतिन हया स्पत सुनावर इंशाल्लाह मतलब उम्मीद को संकी पसा खुश मिलू होई और बहुत बिल्कुल बहुत अच्छा गाना था और ये पहले भी हम एक दफ़ा सुन चुके थे, तभी हमें बहुत मज़ा आया था. बहुत जो है वो सॉफ्ट चित्राली जो शायरी करते हैं ना, वो दिल को छूने वाली शायरी होती है. अफसर भाई कैसे? बो मज़ार बो शेली बो मुहज़्ज़ब तरीक़ा है. शाज़ेब की आवाज़ भी बहुत अच्छी. बो जाम अवा इंगार हरजमा गिना मशरीम दा वापस सवान दिला पिसाहश बो की लगा मत हरनी मज़ार की सतन नंबरा मत दियोर अवा डायरेक्ट छटरा बिना सब अच्छे कश्मीर बेगरिया भी अवा हशकोम की लगा हतेरा तांत पिज़्ज़ा जुती पिसाते मिस्काल दमावा मौशक्यार है पिसाते इनाम और पिसा खिदमत आपकी लोगों की खिदमत में एक शेर याद आया. जी फरमाए. इरशाद इरशाद. हुस्न है तब तक हुस्न है तब तक मुंह न धोलो जब तक. क्या करें? क्या आपका क्या ख्याल है? रोस्ट करना है आपने? नहीं रोस्ट नहीं. क्या रोस्ट? आप मशहूर है रोस्ट करने के लिए. हम डर रहे थे शुरू में कि क्या होगा हमारे साथ. मैं कोई बला हूँ जो आप डर रहे हैं? नहीं, आप ऐसे आपका बात करने का अंदाज ही थोड़ा मज़ाहिया होता है ना. फिर तो इस भाई ने बहुत अच्छा बाल रखा है. कितने कांगे टूट जाते हैं आपको वो करने. जी भाई बताएं जरा. इसमें मैनेज कर लेता हूँ, कोई कंगी नहीं टूटती. क्यों? वाई नॉट? सिल्की बाले इतने वो भी नहीं है, घुंघराले भी नहीं है. घुंघराले भी नहीं है ना. फिर भी वैसे आपके खूबसूरत नहीं लगता है ना, लगता है अभी नींद से उठ के आया हुआ है. नहीं आपने बताया नहीं आपके खूबसूरत बालों का राज. मेरा ये बाल है लेकिन मेरा अपना नहीं है. अच्छा. चलिए नाजरीन, अफसर भाई से तो बात होती रहेगी, गाने भी सुनते रहेंगे. आलिया चित्राल से जो है आज हमारे साथ एक सियासी लीडर मौजूद है JUI से, और उनको हम ऑन एयर लेंगे. उनसे चित्राल के सियासी हालात के बारे में बात करते हैं. बिल्कुल. हेलो अस्सलाम वालेकुम. जी जुबीना और आलिया, आप लोगों का शुक्रिया कि आपने मुझे बात करने का मौका दिया. जी सर, आपका भी बहुत शुक्रिया हमारे प्रोग्राम को टाइम देने के लिए सर. बिल्कुल सर, यहाँ आप चित्राल से हमारे साथ मौजूद है, सियासी सूरत हाल को आप अपने आंखों से वहाँ पे देख रहे हैं. सबसे पहला मेरा सवाल आपसे सर कि JUI चित्राल में कोई ऐसी शख्सियत वहाँ पे मौजूद नहीं थी क्या कि JUI चित्राल से बाहर सीनियर जो है सियासी क़यादत ने चित्राल से बाहर चित्राल NA1 के लिए JUI के मरकजी रहनुमा जो हमारे सेनेटर साहब तलहा महमूद का उन्होंने इंतखाब किया कि चित्राल में कोई ऐसी शख्सियत मौजूद नहीं थे? जी बिल्कुल, आपका सवाल जो है वो बजा है, बल्कि वो हर एक के जहनों में यही सवाल उभर रहा है और सब पैदा हो रहा है. तो उसका जवाब ये है कि गुज़िश्ता 70 और 75 सालों से चित्राल की जो हालत है, चित्राल में जो पसमानदगी है, उसको हम देख रहे थे और लोग महसूस भी कर रहे थे. यहाँ तक कि पाकिस्तान के एक साबिक सुप्रीम कोर्ट के एक साबिक चीफ जस्टिस साहब थे, वो चित्राल आए, तशरीफ़ लाए और उन्होंने यहाँ आकर रोडों के बारे में कहा कि यहाँ की जो सड़कें हैं ये इंसानों के इस्तेमाल की नहीं है, बल्कि ये किसी हैवानों और जानवरों के इस्तेमाल के लिए बनाई गई है. तो चित्राल की पसमानदगी और गुर्बत का ये हाल था. तो इसलिए इस चीज़ को हम महसूस कर रहे थे, बल्कि पूरे चित्राल के लोग ये महसूस कर रहे थे कि यहाँ के जो तमाम तरह जो गुर्बत है, पसमानदगी है, इसका ज़िम्मेदार यहाँ की मकामी सियासी क़यादत है, बल्कि वो अवामी नुमाइंदगान है जिनको यहाँ से मुंतखब करके इस्लामाबाद या पेशावर भेज दिए जाते हैं. तो अब हमने ये महसूस किया कि किसी ऐसी शख्सियत को यहाँ पर लाया जाए, उनको यहाँ पर मुंतखब किया जाए जिनकी रसाई जो है वो आला हुकाम तक हो और उनकी रसाई जो है वो पार्लियामेंट के तक हो, वज़ीर-ए-आज़म तक हो और बड़े बड़े लोगों तक उनकी रसाई हो. तो उनके ज़रिए हम चित्राल की जो तरक्की है वो यहाँ से दोबारा शुरू कर सके और उन यहाँ की जो पसमानदगी है, गुर्बत है, उनको हम दूर कर सके. तो इसलिए हमने बहुत सोच समझ कर यहाँ के कौमी असम्बली के लिए जिस शख्सियत का हमने इंतखाब किया है वो जनाब मोहम्मद तलहा महमूद साहब है. मोहम्मद तलहा महमूद साहब को हम गुज़िश्ता कई सालों से जानते हैं. चित्राल में वो तशरीफ़ लाते रहते हैं
ان کا فاؤنڈیشن یہاں پر چترال میں کافی جو ہے وہ کام کرتا رہا ہے. تو خاص کر کے کورونا وبا کے دوران ان کی ٹیم یہاں پر آتی رہی ہے اور یہاں کے جو مستحق لوگ ہیں یہاں پر غربا ہے ان میں وہ راشن تقسیم کرتی رہی ہے اور دیگر جو ہے یہاں پر لوگوں کے ساتھ مختلف جو ان کی مشکلات ہے ان مشکلات کو دور کرنے میں طلحہ محمود صاحب کا جو فاؤنڈیشن ہے اس نے بڑا اچھا کردار ادا کیا ہے. اور محمد طلحہ محمود فاؤنڈیشن محمد طلحہ محمود صاحب جو ہے وہ خود بھی چترال تشریف لا چکے ہیں اور یہاں کی پسماندگی غربت کو دیکھ کر وہ کافی افسردہ ہو چکے ہیں. تو اس لیے ہم نے ان کو جب دعوت دی تو انہوں نے بھی یہاں کے لوگوں سے ہمدردی کی بنیاد پر ٹکٹ یہاں سے الیکشن لڑنے کی جو دعوت ہے وہ انہوں نے قبول کر لی. تو انشاءاللہ جو ہے ہم نے جو ان کا انتخاب کیا ہے وہ چترال کی پسماندگی اور غربت کو دیکھ کر ان کا انتخاب ہم نے کیا ہے. انشاءاللہ جو ہے چترالی عوام بھی جان چکے ہیں کہ اب تک چترال میں ترقی نہیں ہوئی ہے اور یہاں جو ہے پسماندگی رہی ہے, یہاں پر غربت رہی ہے. تو اس لیے جو ہے وہ اس بار محمد طلحہ محمود صاحب کو ہی جتانے کا ان کا باقاعدہ ایک عزم ہے اور انہوں نے فیصلہ کیا ہے. اور اس لیے انشاءاللہ 9 فروری کے بعد یہاں پر چترال میں ترقی کا ایک نیا دور شروع ہوگا. جی بالکل سر, جیسے کہ آپ نے چترال کے مسئلے مسائل کے حوالے سے بات کی کہ چترال کے اندر جو بنیادی مسئلے مسائل ہیں, تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ جو طلحہ محمود صاحب ہیں وہ چترال کے مسئلے مسائل جو ان کو حل کر سکتا ہے؟ جی ہاں, محمد طلحہ محمود صاحب میں یہ صلاحیت ہے کہ وہ چترال کی جو مسائل ہے وہ حل کر سکتے ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ محمد طلحہ محمود صاحب جو ہے وہ ایک پاکستان میں ایک توانا آواز ہے. ان کی جو رسائی ہے, ان کے جو تعلقات ہے وہ چترال کے پاکستان کے اعلیٰ حکام تک ہے, جو مقتدر لوگ جن کو کہا جاتا ہے, تو ان تک ان کی رسائی ہے. تو دوسری بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو اتنی وہ دولت دی ہوئی ہے, ان کو اتنے صلاحیت اس میں مالی طور پر دی ہوئی ہے کہ وہ جو ہے وہ گزشتہ 18 سالوں سے سینیٹر ہونے کے باوجود سرکاری جو فنڈز ہے سرکاری خزانے سے انہوں نے آج تک 1 روپے بھی نہیں لیا ہے. مطلب ہے کہ وہ انتہائی شفاف آدمی ہے. تو جو بندہ سرکار کے پیسوں سے خزانے سے وہ پیسہ اپنی ذات کے لیے نہیں لیتا ہے, اپنا حق نہیں لیتا ہے, تو وہ ہمارے پیسوں کو انشاءاللہ ہمارے جو حقوق ہے وہ ان کو ضائع نہیں کرے گا. تو اس لیے ہمارا جو انتخاب ہے وہ محمد جو ہے طلحہ محمود صاحب ہے. بالکل عبدالسمیع صاحب, اب میرا یہاں سے آپ سے سوال ہے کہ کیا طلحہ محمود صاحب چترال میں مذہبی ہم آہنگی کے لیے خصوصی توجہ دے رہے ہیں؟ ہم لوگ ویڈیوز بھی دیکھ رہے, سوشل میڈیا پہ بھی ہم لوگ دیکھ رہے, تو کیا JUI چترال کے علماء بھی جو فرقہ واریت ہے اس کے خاتمے اور مذہبی ہم آہنگی کے لیے ان کا بھرپور ساتھ دیں گے؟ جی ہاں, محمد طلحہ محمود صاحب کا جو ویژن ہے وہ ملک سے فرقہ واریت کا خاتمہ ہے, پیار ہے, محبت ہے, رواداری ہے. جمعیت علماء اسلام بھی محمد طلحہ محمود کا جو صاحب کا جو ویژن ہے اس پر یقین رکھتی ہے, ان کے ساتھ مکمل یکجہتی کا اظہار کرتی ہے. ویسے بھی پاکستان میں فرقہ واریت کے خاتمے یا فرقہ وارانہ جو تعصبات ہے, جو معاملات ہے, اس کے خاتمے کے لیے جمعیت علماء اسلام کا ایک بڑا کردار رہا ہے. خاص کر کے مولانا فضل الرحمان صاحب جو ہے وہ اس حوالے سے ہمیشہ ان کی کوششیں ہیں. ان کے بارے میں آپ کبھی بھی یہ نہیں سنا ہے کہ انہوں نے کسی فرقے کے خلاف کوئی بات کی ہے. تو اس لیے محمد طلحہ محمود صاحب جو ہے وہ جمعیت علماء اسلام کا جو ویژن ہے فرقہ واریت کے حوالے سے اس پر بھی وہ مکمل یقین رکھتے ہیں. لیکن اس کے علاوہ بھی اگر محمد طلحہ محمود صاحب نے چترال میں کوئی فرقہ واریت کے خلاف کوئی کام کرنا چاہے یا رواداری کے حوالے سے کوئی کام کرنا چاہے, جمعیت علماء اسلام مکمل طور پر محمد طلحہ محمود صاحب کے ساتھ شانہ بشانہ کام کرنے کے لیے تیار ہے اور کام کرے گی انشاءاللہ. بالکل. آخری سوال ہاش بشا کرک مشکم کے سر تساری کی پی ٹی آئی قومی اسمبلیو سیٹو اگر کہ عبداللطیف صاحب جت کرونو ہو چھترا را ہو مطلب صورت چھترا رہتے فائدہ یا نقصان کیا بوئی ہے برا کس پر ناظرین انتلو پراؤ اوللو ہے کہ ہیلو ہوش کو باش کہ عبداللطیف و صاحب و کیا پارٹی کی شیر پاکستان تحریک انصاف اسے پاکستان عملان ختم بھی شیر
الیکشن کمیشن ہتو کیا ریکارڈ نہیں کی ہتو انتخابی نشان کیا فی الحال پاکستان یا الیکشن کمیشن اس کو نہیں کی حقین تیاش کی عبداللطیف صاحب کو کیا سیاسی مستقبل نہیں کی جو لوہش کی کہا کہ ایسا سور پرشتہ کیا کہ انتخابات شنی حالیہ انتخابات ہے انتخابات اچھی کیا حکومت کی وفاق سوس بیان حترہ دی پی ٹی آئیو کیا وجود غچنو گیان حقین تیاش کی لکا ہے لو دی اس بات دماغوں تے اپیل کو یعنی کی کیا پارٹیوں کی پاکستانہ وجود ختم بیتی شیر وفاق کا ہاتھوں نمائندگیوں کیا امکان کی نہیں کی بدقسمتیوں سرا ہاتھوں نمائندوں کی ملکوں تے چھتروں تے تو نمائندگی کی دیونو ہو یا ہاتھوں نمائندوں کی کامیاب کوری کی وشن ہوئے ہرو مطلب ہے کہ لکا تان ضلعوں 5 سال نو بلکہ 50 سال مزید اس پا ترق ایرو پسماندگیوں چے غربتوں چے خور کے آکے لکا ہائی معاملات سے نہیں حتاں بوش کس پا دھکیل دسیان حتاں بوش کس پا آلوسیان پشتتان اس پا چھترا کے آکے شیر اس پا روٹان حوالو سرا اسپتالان حوالو سرا مختلف مسائلان حوالو سرا پسماندگیوں شکار شیر کوئی کی بدقسمتیوں سرا اس پا عبداللطیف صاحب قومی اسمبلیوں ممبار کوری کی اسلام آباد تو شروع برتام وفاق تو شروع برتام ہر مطلب ہے کہ لکا اس پا مزید ہنسین و تان ترقی و بچے ایک اندر سال خور انتظار کرو لکھ بوئے بیکو اس پا پک عقلو سرا پک دماغو سرا اس پا حیشنارو سوچ کرو لکھ کی کہ کیا رویان کس پا اوشیسیان حتاً وفاق کا کیا ای حیثیت بائے حتاً کیا ای رسائی بائے حتاً کیا ای ویژن بائے اور خامخواش کے لکا جذباتی بنیادہ اس پاک کو سمغار قومی اسمبلیوں ممبار کوری احمو وشام بیکو کیا رویان کی رسائی شیر ہان سے کاندوری کی کانڈیڈیٹ قومی اسمبلیوں بچین الیکشن لڑاؤ کرونیان حتاً مجھے اس پر شخصیات لولام حتاً حیثیت لولام حتاً اپروچ کے آکشر رسائی کے آکشر حتاً لولام کہ کا اس پا مسائلان ادراک کو بوئی کا اس پا مسائلان حال کو بوئی کا اس پا مسائلان بچت حدت لکا لوٹا لوٹ ریان سم حدت نشی اس پا مسائلان حال کو بونی حتاً سجودی کو بونی افار فانڈ انگ کو بونی رہے حقین تی حش کی اس پا ہیرویان مجھے اس پا لولام اور لولی کو حش کی لکا اس پا پوپک کی لکا غیر جانبدار بیتی اور عقل سرا غچان ہوری کی اس پا لولتام ہیرویان مجھے کیا شخصیت کی سپاغی چی گیان ہسے محمد طلحہ محمود صاحب بچے لطیف مجھے اس پا کی تمیز کو کنو بھی بتام یا محمد طلحہ محمود صاحب بچے اس پا عبدالاکبر سے پا مجھے تمیز کو کنو بتام حیث اس پا بدقسمتی اور حیث اس پا چھترارو کیا کی پسماندگی شیر ہیوا چھینتی سا مجھے پت اس پا ہرا مبتلا بہچی گی اس سے جو لو ہے کہ عبداللطیف صاحب اس پا صاح پوشتام سوشل میڈیا گیتی اسطان ہوستا قرآن مجید لکھی ہسے شد چھوئیتے کہ اوا قومی اسمبلیوں ممبار بگر اچھی اوا عمران خانو سپاہی بہچوم ہرو مطلب ہے کہ لکا ہسے جیت بکر اچھی دی اس پر چھترارتین کیا کورم کو کا خدمات کو ہسے قابل نہیں کی اتو وجہ ہے کہ عمران خانو آلریڈی سزا بتشیر مختلف مقدمات تو سورا شنی اسے جیلیا سور اتو کیا بیری نسی کو تو امکان نہیں کی نہ کیا وفاق کا پی ٹی آئی حکومت کی کوئی امکان شیر بیکو کیا مشکی قومی اسمبلیوں ممبار بیتی کی ہسے کی ای سزا یافتہ موشو سپاہی بہچتا یا ہتو ورکر بہچتا یا سے اپوزیشن بینچ ابھی کی نشیت آئے ہرو مطلب ہے کہ لکا چھترار مزید کیا کشرہ سے پسماندگی وش کی بیران اور قوم کا کیا اثرہ سے خودکشی لکا کو بچین ہسے تیار بیان حقین تیاش کی لکا عبداللطیف صاحب خدا نخستہ عبداللطیف صاحب کامیابی کے آکشر ہسے چھترارو پسماندگیو ازاریہ ساوز بیان اور چھترارو کیا کہ غربت شیر ہرو ازاریہ ساوز بیان اور چھترارو 50 سال 20 سال 25 سال اچھے علی کو اس سبب ساوز بیان خدا را ما چھتراری قوموں تے اپیل شیر کی کس پا جلد بازی بھی تھی اور لکا غلط فیصلو وش کس پا مبقام اور اس پا چھترارو حش کی لکا کیا روئی کی ہمون یا پسماندہ بہچیز سی حتاً ہوش کرام اور چھترارو پسماندہ باکان کا کیا سنی باعث سوز بیتی سنی ذریعہ سوز بیتی سنی حتاً ہوش کرام اور ہیروئی کا کیا سنی کہ حتیت چھوچی جیت بیتی دی حتیت اپوزیشن نشینی یا حتیت حش کی لکا استفاد تی اچ گونی یا حتیت درنو ذریعہ سوز بونی حتاً اس پا حصہ مبام بالکل بہت شکریہ ہمارے ساتھ جے یو آئی کے سیاسی رہنما عبدالسمیع صاحب آل دا وے چترال سے ہمارے ساتھ موجود تھے اور بہت شکریہ آپ نے ہمیں وقت دیا اور سیاسی صورتحال سے انہوں نے ہمیں آگاہ کیا تو ہماری نیک خواہشیں ہیں طلحہ محمود صاحب کے لیے انشاءاللہ انہوں نے جو وعدے کیے ہم امید کرتے ہیں کہ فیوچر میں جو ہے چترال کی عوام کے لیے وہ جو ہے وہ اچھا ثابت ہوگا اور ناظرین یہاں پہ جاتے ہیں چھوٹے سے بریک کے بعد بریک سے واپس آ کے اپنے ناظرین کے ساتھ گفتگو جاری رہتے ہیں کہیں مت جائیے گا دیکھتے رہیں صدائے چترال
वेलकम बैक नाज़रीन, खुशान ग्योर ब्रेकर अचिब से सफन दिन आची दोबारा खुशान ग्योर एसन वेलकम बैक। और चलते हैं अपने अफसर अली भाई की जानिब। और ये तो हम जानते हैं कि आप आर्टिस्ट हैं, आप मजाक करते हैं, लेकिन ये भी हमने सुना है कि आप बहुत अच्छे सिंगर हैं, मल्टी टैलेंट। हाँ, बहुत ज़्यादा। तो हम चाहेंगे कि हमारे देखने वालों के लिए एक अच्छा सा सॉन्ग। जिसने भी ये कहा है वो झूठ बोलता है, लेकिन फिर भी कोशिश करेंगे कि बिल्कुल हम एक पुराने ज़माने का एक वो गाना था। हाँ। तो फिर हम उसको गाने जी, और म्यूजिशियंस आपका साथ देंगे। हाँ ना, साथ नहीं दिया तो आर्ट तो देंगे ना। सही है। इधर से डायरेक्ट या माइक नहीं करना, ठीक है। वहाँ से होय बेखबर था पुशितम तन्हा दियो दो सितम خوشنی تا پوشیکو مستیا بهچیتم تنادانی اسرا دوناو حسیتم پوشیدم گودازیو انگاره دیشوخیتم دنا دنا نا نا دنا دنا نا شروع چا دنیا تہار کسی کو رہا شروع چا دنیا تہار کسی کو رہا این زے مکیشتیو یہ اشروان دریا غریتم ہے طوفانو منزلو دی رفتم خبر تا پوشیدم تنهاییو دستم خوشمی تا پوشیکو همستیا بهچیدم تنا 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 बहुत जबरदस्त, बहुत अच्छा गाना आपने गाया। आप तो ऐसे ही कह रहे थे कि आप नहीं गा सकते। आप नहीं, अब मैं तो यही कह रहा था कि ना अब आजकल ये थोड़ा मौसम चेंज होने की वजह से मेरा नाक भी बंद है और इस वजह से, लेकिन मैं पहले गाते थे ना, अच्छा जी, बहुत गाते थे ना, अच्छे नहीं। तो इस वजह से ये लोगों का प्यार है कि मुझे सपोर्ट करते हैं मेरा। और ये जो भाई बैठे उन्होंने भी बहुत अच्छे तरीके से गाया। और सितार तो चित्राल का वो जी एक क्या होते हैं कल्चर वो तो है। और रबाब भी आजकल आपसे हम बात करते रहेंगे। यहाँ पे आलिया हमारे पास एक पैकेज मौजूद है। जो सीनियर सहाफ़ी थी हमारे अनवर हसन साहब, वो चित्राल में मौजूद है। और ये सियासी जो सूरत हाल चित्राल में चल रही है, उस उन्होंने डिफरेंट जगहों पे वो गए हैं। वहाँ पे जितने भी पॉलिटिकल जो भी कैंपेन चल रही है, वो लोगों से बात करें जाके। चल के देखते हैं कि लोगों की क्या राय है जो है इस सियासी सूरत हाल के बारे में। तो चल के पैकेज को देखते हैं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ अनवर हसन चित्राली। चित्राल के फ़िज़ाओं से आपसे मुखातिब हूँ। इलेक्शन कैंपेन के हवाले से मैं चित्राल अपने टीम को लेकर आया हूँ और यहाँ हम सर्वे भी कर रहे हैं और मुख्तलिफ पार्टीज़ के यहाँ एक्टिविटीज़ चल रहे हैं, उसको भी रिकॉर्ड का हिस्सा बनाकर आपको दिखाने की कोशिश कर रहे हैं। और मैं आज चित्राल सिटी के अंदर मौजूद रहा और मुख्तलिफ इलेक्शन कैंपेन ऑफिस जो पार्टीज़ के हैं उनका मैंने दौरा किया और अपनी आंखों से देखा, अपने कैमरे में भी उसको महफूज किया और मैं अपने बैकग्राउंड में भी आपको दिखाऊंगा। आज मैं पीटीआई इलेक्शन कैंपेन ऑफिस का भी दौरा किया तो वहाँ भी
ووٹرز اور سپورٹرز بڑے جذبے اور جوش و خروش کے ساتھ وہ اپنے کمپین میں مصروف تھے، اور ہمیں بھی بڑے دل جمعی کے ساتھ خوش آمدید کہا، اور اپنے جو تحریک ہے اس کے حوالے سے ہمیں آگاہ کیا، اور مختلف جو شکلوں میں ان کو دقت پیش آ رہی ہے اس کے بارے میں انہوں نے بتایا۔ اور میری کوشش تھی کہ چترال کے اندر کسی بھی پارٹی کو الیکشن کمپین کرتے ہوئے کوئی دقت کا سامنا تو نہیں، کوئی روک ٹوک تو نہیں ہے، لیکن مجھے اس طرح کا کوئی منظر دیکھنے کو نہیں ملا، اور میں نے اپنے کیمرے میں کوئی اس طرح کی نیگیٹو چیز قید نہیں کر سکا جو کہ ثبوت کے طور پہ آپ کو دکھاتا کہ اس پارٹی کے راستے میں روڑے اٹکائے جا رہے ہیں۔ لیکن میں پی ٹی آئی کے آفس میں ضرور ان کی شکایات سنی، وہ ان کا کہنا یہی تھا کہ ہمیں الیکشن کمپین کرنے نہیں دیے جا رہے، لیکن ان کے الیکشن آفس میں سارے معاملات جو ایکٹیویٹیز جاری تھی، اور لوگ بھی وہاں ان سے ملنے آ رہے تھے، اور کارکنان بھی موجود تھے، اور وہ مختلف اپنے بینرز، پوسٹرز، جھنڈے بنانے میں بھی مصروف تھے، اور بازاروں میں بھی ان کے جھنڈے لگ رہے تھے، بڑی تعداد میں لگے ہوئے ہیں۔ اسی طرح میں JUI اور جمعیت العلماء کا جو الیکشن کمپین آفس ہے اس کا بھی میں نے دورہ کیا، تو وہاں بھی بڑے زیادہ اور ہمیں ویلکم کہا، اور میں نے ان کی بھی ایکٹیویٹیز کو آبزرو کیا۔ ووٹرز، سپورٹرز بڑے ان کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، اور بڑی تعداد میں وہاں مختلف آفیسز میں چھوٹے چھوٹے کمروں میں بھی لوگ بیٹھے ہوئے تھے۔ ان کے ایک جو خاص آفس ہے اس میں بھی ان کے جو سینئر قیادت سے میری ملاقات ہوئی یہاں چترال کے، اور ووٹرز ان سے ملنے آ رہے تھے، باہر کے لوگ، اور ساتھ ساتھ مجھے یہ دیکھنے کو بھی ملا کہ کچھ سائلین بھی مختلف اپنی فریاد لے کر اس آفس کے آس پاس دیکھنے کو مجھے ملا، اور طلحہ محمود کے ساتھ امیدیں لگائے بیٹھے اپنے مسائل ابھی سے اس کے سامنے پیش کرنے کے لیے آئے تھے، اور لوگوں کا بڑا ایک تعداد ان کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں مجھے دیکھنے کو ملا۔ اور ساتھ ساتھ پھر اس کے بعد میں پیپلز پارٹی الیکشن کمپین آفس کا میں نے دورہ کیا، تو ان لوگوں نے بڑے خوش اسلوبی کے ساتھ اور خوش آمدید ہمیں کہا، تو وہاں بھی ان کے کارکنان اپنے پارٹی کو لے کے بڑے جوش و خروش دکھائی دیے، اور وہ اپنے الیکشن کمپین میں مصروف نظر آئے، اور اس طرح بینر، پوسٹرز میں نے کافی تعداد میں وہاں دیکھا۔ ان کے پوسٹرز کچھ دنوں میں چترال کے بازاروں میں زیادہ تعداد میں لگتے ہوئے آپ کو نظر آئیں گے۔ ان کے کارکنان سے بھی میری بات چیت ہوئی، اور وہ بھی بڑے پر امید ہیں اپنے جو جس کو وہ جتوانا چاہ رہے اس کو لے کے۔ اور ساتھ ساتھ پھر میں نے نون لیگ جو ان کا آخری ٹائم پہ جو شام کا وقت ہونے جا رہے تھے، تو اس وقت لوگ عمومی طور پر چترال میں دکانیں، آفس بند کر کے اپنے گھروں کو جاتے ہیں۔ آج بارش جو پہلی بار ہماری آمد کے ساتھ بارش کی بھی آمد ہوئی، تو سردی کے موسم بڑے شدید تھی، تو اس سمے میں نون لیگ کا جو دفتر تھا اس کا بھی دورہ کیا، تو وہاں بھی کافی تعداد میں ایک کمرے میں لوگ بیٹھے ہوئے آپس میں مشاورت کر رہے تھے۔ میری ان سے ملاقات ہوئی، میں نے دیکھا وہ بھی اپنے پارٹی کے ساتھ بڑے کمیٹڈ ہے، اور اس چیز کو لے کر بڑے پر امید ہے کہ یہاں شہزادہ افتخار جیت جائے گا۔ اور آخری ٹائم پہ میری خواہش تھی کہ میں NP کا جو دفتر ہے اس کا بھی وزٹ کروں اور وہ بھی آپ کو دکھاؤں، لیکن وقت گزر چکی تھی، شام سے گزر چکی تھی، اور لوگ اپنے گھروں کو جا چکے تھے۔ ان کے سینئر قیادت اپر چترال کے کسی گاؤں میں الیکشن کمپین میں مصروف تھے۔ مجھے وہاں کچھ لوگ نہیں ملے، دفتر ان کا بند تھا، تو کچھ چند نوجوان مجھے راستے میں ملے۔ انہوں نے مجھے بتایا کہ سر ہمارے جو پارٹی قیادت کے لوگ ہیں وہ مختلف جگہوں میں گئے ہوئے ہیں، تقریباً آپ کے آنے سے پہلے 1 گھنٹہ پہلے یہاں سارے لوگ بڑے تعداد میں موجود تھے، لیکن ابھی شام جب ہوئی، اذانیں جب ہوئی، پھر سردی بڑھی، تو وہ لوگ اپنے گھروں کو جا چکے ہیں۔ تو مجھ سے انہوں نے التماس بھی کیا کہ آپ کل ہمارے آفس کا آ کے دورہ کریں اور اپنے ناظرین کو دکھائے۔ تو عمومی طور پر مجھے دیکھنے کو یہ ملا کہ بہت ہی خوش آئند بات ہے، چترال میں الیکشن کمپین سرگرمیان جاری ہے، لوگ بلا روک ٹوک اپنے الیکشن کے حوالے سے جو سرگرمیاں وہ کرنے جا رہے، کوئی ان کے سامنے دقت نہیں ہے، چاہے وہ PTI ہو، JUI ہو، نون لیگ ہو، NP ہو، وہ سارے
اپنے جو پارٹی کے ساتھ جو کارکنان جو وابستہ ہے ووٹر سے وہ سارے کمیٹڈ ہے، اور میں سمجھتا ہوں اپنی جو میں رائے آپ لوگوں کی خدمت میں پیش کروں وہ یہ ہے کہ چترال عرصہ دراز سے پسماندگی کا شکار ہے اور ترقی ناپید ہے، یہاں مسائل بہت گمبھیر ہے، خاص کر کے اگر دیکھا جائے چترالی عوام کے لیے روڈ سڑکوں کا جال نہیں بچ چکا ہے، جو سڑکیں چھوٹی کچی صورت میں ہمارے پاس موجود ہے وہ بھی بہت خستہ حالی کا شکار ہے، اور ہم اپنے گاؤں تک ایکسس کرتے ہیں، بڑے تکلیفوں سے گزر کر اپنے گاؤں اپنے مختلف جگہوں میں پہنچتے ہیں، تو یہ بہت ہی زیادہ اس چترال کے مسائل کو اور دیگر مسائل کو جنم دینے میں بھی اس جو روڈ سڑکیں ہیں بہت کلیدی کردار ادا کر رہے ہیں۔ بہت شکریہ، ہمارے ساتھ آل دی وے چترال سے ہمارے سینئر صحافی انور حسن صاحب موجود تھے اور ہمیں بتا رہے تھے وہاں ابھی سیاسی کیا صورتحال ہے، ڈفرینٹ پارٹیز کے بارے میں انہوں نے بتایا۔ ابھی ہمارے چترالی عوام جو ہے کنفیوز بھی ہے کہ ہم کس کو ووٹ دے دیں، لیکن ہماری امیدیں جڑی ہوئی ہیں، ہم جو ہے وہ ہمارے نیک خواہشات ہیں ان سب کے لیے جو بھی الیکشنز لڑ رہے، اللہ کرے جو ہے وہ آنے والا جو وقت ہے وہ ہمارے لیے اچھا ثابت ہو، ہمارے چترالی عوام کے لیے، ہمارے جتنے بھی پولیٹیشینز ہیں ان کے لیے بالکل، اور چترال کے لیے بھی، اور باقی آپ سب لوگوں کا بہت شکریہ۔ افسر علی صاحب آپ ہمارے پروگرام میں آئے آج، اور آپ کے بینڈ کا بھی بہت زیادہ شکریہ کہ اپنی مصروفیات میں سے ٹائم نکال کے آج کے ہمارے پروگرام میں آئے، تو بہت شکریہ آپ کے آنے کا، سبوں میں ندار ہر بیاری۔ بالکل ناظرین، اگلے ہفتے انشاءاللہ ایک نئے عنوان کے ساتھ، ایک نئے مہمان کے ساتھ آپ کی خدمت میں صدائے چترال کے اسٹیج سے ہم دوبارہ حاضر ہوں گے۔ تب تک مجھے اور عالیہ کو اجازت دیجیے، اور جاتے جاتے خوبصورت سا گانا بھی عالیہ سنتے جاتے ہیں۔